अस्सलाम वालेकुम। T49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। मोहसिन असलम अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली की ज़ेर सदारत नाजायज़ मुनाफाखोरी के खिलाफ इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में बताया गया कि बास अनासर साइलेज और चारे में मकई की बाकियात शामिल करके डबल कीमत पर फरोख्त कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर ने वाज़ेह किया कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर नाजायज़ मुनाफाखोरी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पुरानी कीमतों पर फरोख्त यकीनी बनाई जाए वरना सप्लाई बंद कर दी जाएगी। उन्होंने पैरा फोर्स को स्टॉक कब्जे में लेने की हिदायत की और कहा कि जल्द चारे और वनडे की कीमतें नोटिफाई होंगी, जबकि मसनूई महंगाई के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा। खबर शामिल करते हैं कसूर से हमारे एंकर पर्सन कासिम संधू की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई चेयरमैन ज़कात वाशर MP राना मुनव्वर हुसैन गोस और सिटी मेंबर ज़िली ज़कात कौंसल सफ़िया सईद ने ज़िली ज़कात कमेटी ऑफिस कसूर का दौरा किया, जहां महकमे की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग ली और साइलिन के मसाइल सुनकर हल की हदायत दी। बाद बाबा बुल्ले शाह डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का दौरा किया, मरीजों की इयादत की और तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया और मुफ्त अद्वियात की फ्राहमी यकीनी बनाने की हिदायत की। अरकान असम्बली ने MPA मलिक अहमद सईद खान के वालिद के इंतकाल पर उनके घर जाकर इजहार ताज़ियत भी किया। मुसबात पुलिस की SHO तसद्दुक हुसैन कोखर की सरबराही में कार्रवाई के दौरान 2 बदनामे ज़माना मंशात फरोज जुल्कुनैन उर्फ ढोलकी और गुलाम फरीद गिरफ्तार हुए। मुलजमान के कब्जे से 3 किलोग्राम चर्स बरामद हुई। दोनों के खिलाफ इम्तनाए मंशात की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिए गए। SHO ने कहा कि मंशात फरोशों के खिलाफ किसी रियायत की गुंजाइश नहीं और DPO मोहम्मद ईसा खान की हिदायत पर मजीद सख्त कार्रवाइयाँ जारी हैं। खबर शामिल करते मिट्यारी से निसार लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक DC ऑफिस मिट्यारी में सर्वाइकल कैंसर से बचाव की वैक्सीनेशन मुहिम के हवाले से इजलास ADC 2 इकरार जन्नत भट्टी की सदारत में हुआ। इजलास में बताया गया कि 15 सितंबर से जिला भर के तालीमी इदारों में 9 से 14 साल के बच्चों को HPV वैक्सीन दी जाएगी। ये मुहिम 12 रोज़ तक जारी रहेगी और 63,000 से ज़ायद बच्चों को वैक्सीन लगाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। महकमे सेहत ने वालिदैन से अपील की है कि वो बच्चों को कैंसर से बचाव के लिए वैक्सीनेशन मुहिम में मुकम्मल ताउन फराहम करें। खबर शामिल करते कराची से हमारे ब्यूरो चीफ तंजील अस्कर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक शहर में जहां रोजाना दर्जनों वारदातें करने वाले गिरोह कानून की गिरफ्त से बाहिर हैं, वहीं पुलिस ने एक कमसन बच्चे को गिरफ्तार करके अदालत में पेश कर दिया। अदालत ने न सिर्फ मुकदमा सुना बल्कि सजा भी सुना दी। हैरान कुन तौर पर यह मुकदमा दफा 22A के तहत दर्ज हुआ, यानी पहले अदालत ने केस सुना, मुलजिम को देखा और बाद मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया। वाक़े ने शहरियों में शदीद हैरत और सवालात को जन्म दिया है। शेखाबाद में आम इंसान तहरीक की जानिब से बढ़ती महंगाई के खिलाफ एक बड़ी एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली शहीदा बख्श पार्क से शुरू होकर मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई प्रेस क्लब पहुंची। मजीद उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ नवाब अली लांगा की इस रिपोर्ट में। आप देख रहे हैं 70 रुपया जो आटा 1 फी किलो ले रहे थे वो 150 रुपये चल रहा है। जो फी मन का 40 किलो की बोरी थी एक 2800 और 3000 की थी, 3000 रुपये मिल रही थी, अभी वो 4500 रुपये की मिल रही है। तो हम इस जैकाबाद इंतजामिया को कहना चाहते हैं, बराए मेहरबानी आप होश के नाखून लो, आप शहर का विजिट करो, मुनाफाखोरों को पकड़ो, उस पर फाइन लगाओ, उसको अदालत में लेके जाओ, उसको जेलों में लेके जाओ, ना तो दूसरी सूरत में आम इंसान तहरीक का एहतजाज जारी रहेगा। आपकी बड़ी मेहरबानी थी जो आप गरीब बंदों के लिए निकले हैं। हमारा यही मकसद है, देखो मजदूर जो दिहाड़ी कमाता है 600-700, वो 3 मरतबा क्या खाए सही। आटा अभी 150 से 120 से 140 चल रहा है, कोई पूछने वाला नहीं है। इधर जो भी दुकानदार है अपनी मनमानी कर रहे हैं। हम जो है बाला ऑफिसर से यही मुताबला करते हैं, अभी भी यही काम चला तो आम इंसान तहरीक रोडों पे निकलेगी, इंशाल्लाह बैठेगी। ये को गरीबों पर जुल्म चल रहा है, आटा कितने में मन है, ये जो इसको कंट्रोल करें, वरना तो आम इंसान का तहरीक जो है हम इसको जारी रखेंगे। ये हमारे जैकाबाद के अवाम के साथ जुल्म है।
خبر شامل کرتے ہیں مظفر گڑھ سے۔ علی حمزہ کی رپورٹ کے مطابق پنجاب پولیس کا دریائے چناب سے ملحقہ سیلاب متاثرہ علاقوں میں ریلیف آپریشن جاری ہے۔ ڈی پی او سید غضنفر علی شاہ اور ڈپٹی کمشنر نے رات گئے کیمپوں اور متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ پولیس افسران و اہلکار گاڑیوں اور کشتیوں کے ذریعے متاثرین کے انخلاء اور امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ لاکھوں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر کے ریلیف کیمپوں میں خوراک، پانی اور ادویات فراہم کی جا رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہوئے ہاری سے ہمارے بیورو چیف شفیق تور کی رپورٹ کے مطابق گگو منڈی پولیس نے معمولی تنازع پر فائرنگ اور غیر قانونی اسلحہ رکھنے پر ملزم عثمان رامے کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 مقدمہ درج کر لیے۔ پولیس کے مطابق ملزم نے شہری پر جان لیوا فائرنگ کی اور خوف و ہراس پھیلایا۔ ایس ایچ او حسن آفتاب کیانی اور ٹیم نے کارروائی کے دوران رائفل اور پسٹل برآمد کیے۔ ملزم کے خلاف اقدام قتل، کار سرکار میں مداخلت اور غیر قانونی اسلحہ رکھنے پر تفتیش جاری ہے۔ جوہر ٹاؤن اللہ چوک پر جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پروکار محفل۔ ہمارے اینکر پرسن سیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق جوہر ٹاؤن اللہ چوک میں جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں ایک عظیم الشان پروکار اور روح پرور محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں علماء کرام، مشائخ اعظام، معزز شخصیات اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ محفل میں نعت خوانی، درود و سلام اور ذکر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بابرکت محافل سجائی گئی، جن سے شرکا نے دل نور ایمان سے منور ہو گئے۔ اس موقع پر مقررین نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پر روشنی ڈالتے ہوئے تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے، اتحاد و یکجہتی کو فروغ دینے اور امت مسلمہ میں اخوت بھائی چارہ عام کرنے کی تلقین کی۔ تقریب میں ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر اور ڈی آئی جی لاہور عمران کیشور بھی خصوصی طور پر شریک ہوئے۔ معزز مہمانوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر ہی ہم دنیا و آخرت کی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ ایم این اے سعد وسیم شیخ کی ڈی پی او قصور سے اہم ملاقات۔ ہمارے نمائندے اختر علی قصوری کی رپورٹ کے مطابق ایم این اے اور وفاقی پارلیمانی سیکرٹری سعد وسیم شیخ نے ڈی پی او قصور جناب محمد عیسیٰ خان اور پولیس افسران کے ہمراہ ایک اہم اجلاس میں شرکت کی۔ اس موقع پر شہر کی مجموعی امن و امان کی صورتحال اور حلقے کی عوامی مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران خصوصی طور پر عوام کو درپیش مسائل کے فوری حل اور شہریوں کو سہولیات کی فراہمی پر غور کیا گیا۔ لاکھوں متاثرہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے مختلف تجاویز بھی پیش کی گئیں۔ اجلاس کے شرکا نے اس بات پر زور دیا کہ اداروں کے درمیان قریبی تعاون اور مربوط حکمت عملی کے ذریعے نہ صرف حلقے میں پائیدار امن قائم رکھا جا سکتا ہے بلکہ عوامی اعتماد کو بھی مزید مستحکم بنایا جا سکتا ہے۔ یاسر محمود باسن کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر ملک رشید احمد خان اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی دوستوں سے ملاقات۔ کھائی ڈیرے میں وفاقی وزیر ملک رشید احمد خان اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے اپنے حلقے سے آنے والے دوست احباب سے ملاقات کی۔ اس موقع پر معززین علاقہ اور مختلف وفود نے اپنے مسائل اور تجاویز پیش کی۔ وفاقی وزیر اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے مسائل کو بڑی توجہ سے سنا اور عوامی مسائل کے حل کو اپنی اولین ترجیح قرار دیا۔ انہوں نے موقع پر کہا کہ متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایت جاری کی کہ عوامی مشکلات کو جلد از جلد حل کیا جائے اور عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کیا جائے۔ شرکا نے وفاقی وزیر اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ ہمیشہ عوام کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں اور ان کے مسائل حل کرنے میں بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں پانروکے سے۔ چودھری اظہر کی رپورٹ کے مطابق حضرت بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم حضرت سید محمد سخی درویش شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک کی تقریب مزار شریف پر منعقد ہوئی۔ تقریب کے معنی خصوصی سید زین العابدین آف خانو ہارنی اور پیر علی احمد جماعتی تھے، جبکہ نگابت کے فرائض میاں حامی رضا چشتی نے انجام دیے۔ اس موقع پر حضرت علامہ مولانا شان علی نقشبندی نے خطاب فرمایا۔ نعت خوانی میں فرمان علی نقشبندی اور منیر احمد وارثی نے بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ عرس کے اختتام پر گدی نشین انتظامیہ حضرت بابا محمد اعظم، بابا محبوب احمد، بابا اشفاق احمد اور بابا عبداللہ نے انتظامات سنبھالے اور زائرین میں وسیع لنگر تقسیم کیا۔
خبر شامل کرتے قصور سے پی ایس او کی جانب سے اصلاح متاثرین میں راشن کی تقسیم۔ ہمارے نمائندے محسن اسلم انصاری کی رپورٹ کے مطابق پی ایس او کے تعاون سے آج سیلاب زدہ علاقے کا دورہ کیا گیا، جہاں تقریباً 400 گرانوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ اس موقع پر مقامی لوگوں نے پی ایس او کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑا ہونا حوصلہ افزا ہے۔ پی ایس او کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی یہ عزم برقرار ہے کہ ہر آزمائش کی گھڑی میں پاکستانی عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے۔ کمپنی نے متاثرین کے دکھ میں شریک ہو کر یہ پیغام دیا کہ ہم سب ایک دوسرے کا سہارا ہیں۔ مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر کی کھلی کچہری عوامی مسائل براہ راست سنے۔ ہمارے بیورو چیف مناہل خان کی رپورٹ کے مطابق رکن قومی اسمبلی ملک سیف الملوک کھوکھر نے اپنے حلقے کے عوامی مسائل سننے کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر شہریوں نے براہ راست ایم این اے سے ملاقات کر کے بجلی، پانی، گیس، سڑکوں اور سیوریج سمیت مختلف بنیادی مسائل پیش کیے۔ ملک سیف الملوک کھوکھر نے شہریوں کو یقین دلایا کہ ان کے مسائل کے حل کے لیے فوری طور پر متعلقہ اداروں سے رابطہ کیا جائے گا اور عوامی مشکلات کو ترجیحی بنیادوں پر دور کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ کھلی کچہری کے انعقاد کا مقصد عوامی مسائل کو ان کی دہلیز پر سننا اور ان کے بروقت حل یقینی بنانا ہے۔ عوام نے ان کی کوشش کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی کہ ان کے مسائل جلد حل ہوں گے۔ خبر شامل کرتے قصور سے مدثر ساحل کی رپورٹ کے مطابق انجم ویلفیئر فاؤنڈیشن کی سی ای او میڈم انجم نے کہا کہ خدمت خلق ہمارا نصف العین ہے اور سیلاب متاثرین کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ وہ قصور کے سیلاب زدہ دیہاتوں میں متاثرین میں خشک راشن اور نقدی تقسیم کے بعد صحافیوں سے گفتگو کر رہی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی آبی جارحیت سے ہزاروں افراد بے گھر اور ان کی فصلیں و مال مویشی تباہ ہوئے ہیں۔ انجم ویلفیئر فاؤنڈیشن ہر ممکن امداد فراہم کر رہی ہے اور متاثرین کی مکمل بحالی تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ لاہور سے ہمارے نمائندے یاسر بارہ کے مطابق نوجوان منسٹر ملک فیصل ایوب کھوکھر نے کہا ہے کہ ہنجوال میں عوامی سہولت اور قیادت کے ساتھ براہ راست رابطے کے لیے سیاسی ہیڈ آفس قائم کر دیا گیا ہے۔ یہ مرکز عوام اور قیادت کے درمیان رشتہ مزید مضبوط بنانے کا ایک عملی قدم ہے۔ ہیڈ آفس ہر وقت ہنجوال کے رہائشیوں کے لیے دستیاب ہوگا، جہاں عوام اپنے مسائل کے حل اور رہنمائی کے لیے براہ راست رجوع کر سکیں گے۔ علاقہ مکینوں نے اس اقدام کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس سے عوام اور قیادت کے درمیان قربت بڑھے گی اور مسائل کے فوری حل میں مدد ملے گی۔ ملک فیصل ایوب کھوکھر نے مزید کہا کہ سیلاب کے نازک لمحات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے حقیقی معنوں میں فرنٹ لائن قیادت کا کردار ادا کیا۔ رات گئے تک براہ راست رابطے میں رہتے ہوئے متاثرین کی فوری امداد کو یقینی بنایا گیا۔ خوراک کی فراہمی، پناہ گاہوں کا قیام اور میڈیکل ایمرجنسی کے فوری نفاذ کے ساتھ ساتھ اسکول، ہسپتال اور ریلیف کیمپ کا بھی معائنہ کیا گیا تاکہ عوام کو فوری سہولتیں میسر آئیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ صرف ایک وزیر اعلیٰ کا نہیں بلکہ عوام اور ریاست کے درمیان اصل پل کا کردار ہے، جو خدمت، ہمدردی اور عملی اقدامات کی روشن مثال ہے۔ پنجاب کا بروقت اور مؤثر رسپانس نہ صرف عوام کے لیے باعث اطمینان بنا بلکہ دنیا کے لیے ایک مثالی ماڈل کے طور پر سامنے آیا۔ لاہور سے ہمارے نمائندے عامر شیخ کی رپورٹ کے مطابق نمبردار ملک محمد شفیق کھوکھر اور رکن قومی اسمبلی ملک سیف الملوک کھوکھر نے مسجد العمران کھوکھر پیلس میں نماز جمعہ کی ادائیگی کی، جہاں سیلاب زدگان کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں اور سائلین کے مسائل سنے۔ بعد ازاں دونوں معزز شخصیات نے شرکپور شریف میں چودھری اعجاز اصغر سپرنٹنڈنٹ جیل کے والد گرامی مرحوم کی فاتح خوانی میں شرکت کی۔ اس موقع پر عزیز و اقارب، دوست احباب اور مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد موجود تھی۔ شرکا نے مرحوم کے سال ثواب کے لیے دعا کی اور لواحقین سے دلی ہمدردی و تعزیت کا اظہار کیا۔ معزز مہمانوں نے اس موقع پر کہا کہ مرحوم ایک نیک سیرت اور باوقار شخصیت کے مالک تھے، جن کی خدمات اور اخلاقی قدریں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ انہوں نے لواحقین کے لیے صبر و جمیل اور مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کی۔
यासिर महमूद बासन की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलक रशीद अहमद खान और स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान ने ज़िला कसूर के मुख्तलिफ सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा किया। इस मौका पर वह मौजा सोडीवाल, ततारा कामिल, सांदा खानवा, मामू के महमूद और चौगे इंसारिया पहुँचे, जहाँ उन्होंने मुतासरा आवाम से मुलाकात की और उनके मसाइल सुने। वफाकी वज़ीर मुमलिकत और स्पीकर पंजाब असम्बली ने मुतासरीन में खेमे, 1010 राशन बैग्स और 15,500 किलो साइलेज तकसीम किया। उन्होंने इस अज़म का इजहार किया कि सैलाब मुतासरीन की मदद हुकूमत की अवलीन तरजीह है और किसान भाइयों के मवेशियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चारे और इलाज की फ़राहमी हर सूरत यकीनी बनाई जाएगी, क्योंकि जानवर किसानों का कीमती सरमाया है और इस ज़मन में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस मौका पर वफाकी वज़ीर मुमलिकत और स्पीकर ने कहा कि हुकूमत पंजाब मुतासरीन के शाना बशाना खड़ी है और रिलीफ की फ्राहमी में शफाफियत और तेज़ गिरफ्तारी को हर कीमत पर यकीनी बनाया जा रहा है। शफाफ तकसीम को यकीनी बनाने के लिए मकामी अफराद पर मुश्तमिल एक कमेटी भी तश्कील दी गई है ताकि इमदाद हकीकी मुस्तकीन तक पहुँच सके। सैलाब मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे, हर मुमकिन रिलीफ फ्राहम करेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान खुडिया से हमारे नुमाइंदे यासिर महमूद बासन की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान ने वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलक रशीद अहमद खान और मलक एजाज अहमद खान के हमरा ज़िला कसूर के सैलाब मुतासरा इलाकों का तफसीली दौरा किया। इस मौका पर मुतासरीन में बड़े पैमाने पर इमदादी सामान तकसीम किया गया, जिसमें 1050 राशन बैग्स और मवेशियों के लिए 22,000 किलो साइलेज शामिल था। दौरे के दौरान स्पीकर पंजाब असम्बली ने कहा, सैलाब ज़दगान की मदद अव्वलीन तरजीह है, हम इन्हें किसी सूरत तनहा नहीं छोड़ेंगे। ये वक्त आजमाइश का है और अपने बहन भाइयों का दुख बांटना हम सब की जिम्मेदारी है। इंशाअल्लाह खिदमत का ये सिलसिला जारी रहेगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि रिलीफ की शफाफ तकसीम को यकीनी बनाने के लिए मकामी अफराद पर मुश्तमिल 7 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है, जो इमदादी सरगर्मियों की निगरानी कर रही है। स्पीकर ने वाज़िया किया कि मुतासरीन की खुराक के साथ साथ उनके मवेशियों के लिए भी चारे का इंतज़ाम किया जा रहा है, क्योंकि किसानों के जानवर उनका कीमती सरमाया है। मलक मोहम्मद अहमद खान ने ऐलान किया कि वो हुकूमत को सिफारिश पेश करेंगे कि मुतासरीन के बिजली के बिल मुआफ़ किए जाएं और किसानों के ज़री कर्ज़ों की मुद्दत में इजाफ़ा किया जाए ताकि उन पर बोझ कम हो सके। उन्होंने कहा कि असल इम्तहान अब शुरू हुआ है, जब तक मुतासरा ख़ानदानों को दोबारा अपने घरों में आबाद नहीं किया जाता सुकून से नहीं बैठेंगे। वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलक रशीद अहमद खान ने इस मौका पर कहा कि हुकूमत अवामी खिदमत के मिशन पर गामज़न है और मुतासरीन की बिला तफरीक मदद को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने हदायत की कि रिलीफ की फ्राहमी में किसी किस्म की सुस्ती या कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अब तक इतना ही। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए यूट्यूब पर हमारा चैनल सर्च करें C49। रहें बाखबर मगर हकीकत के साथ।